کوئی بھی انسان جا کے اتھارٹی کو جا کے، لیگل باڈی کو جا کے، پولیس کو جا کے کہہ سکتا ہے کہ پلیز آپ اس سچویشن کو انویسٹیگیٹ کریں، تو وہ آپ کے گھر کے اندر کا پیٹ ہو یا آپ کے فارم پہ کوئی جانور ہو، فارم اینیمل ہو یا بیسٹ آف برڈن ہو، گدھے ہیں، کیملز ہیں جو سامان شہر میں گزار لے رہے ہوتے ہیں. اس کے علاوہ ڈاگ فائٹس ناٹ الاؤڈ، الیگل ہو گئی ہیں. کسی اس قسم کی بیئر بیٹنگ جو ہوتی تھی، جو مختلف ایسی چیزیں ہیں جو خامخواہ کے لیے جانور کو انٹرٹینمنٹ کے لیے استعمال کر رہی ہوتی ہیں یا ریکریشن کے لیے استعمال کر رہی ہوتی ہیں، جس پہ ان کو تکلیف پہنچ رہی ہے اور انسان اس سے مزے لے رہے ہیں، یہ ساری چیزیں اس بل میں اب آ چکی ہیں کہ یہ الیگل ہوگا. اور یہ انسان جو کسٹوڈین ہے، اس کی اونرشپ کی بھی اب ری ڈیفینیشن ہوئی ہے کہ اب آپ جو اونرشپ جو پہلے ہوتی تھی، اب اس کو ہم کہہ رہے ہیں کہ اب آپ کسٹوڈین ہیں، آپ اس جانور کے کیئر ٹیکر ہیں. ایک کمیٹی بنے گی جس میں کچھ لوگ سول سوسائٹی والے ہوں گے اور گورنمنٹ کے ادارے سے. تو ایک کمیٹی بنے گی، ایک ہائبرڈ کمیٹی جو ہوتی ہے جس میں دونوں لوگ ہوں گے، کیونکہ بل بھی چیز نہیں ہے، جانوروں کی دیکھ بھال کا جو ایٹیٹیوڈ ہے وہ بھی صحیح، وہ بھی نئی چیز ہے.